अस्सलाम वालेकुम। दारुल स्टडी में आप सबको खुशामदीद। आज हम तख्ती नंबर 13 मश्क तशदीद का दूसरा हिस्सा शुरू करने जा रहे हैं। पहला हिस्सा मैं आप लोग को ऊपर दे रही हूँ, आप लोग वहाँ पे जाके जरूर देख सकते हैं, जिसमें हमने नून मीम मुशद्दद कैसे गुनना होता है और कब होता है वो पढ़ा था। रॉ साकना से पहले जबर या पेश होगा तो कैसे पढ़ेंगे, या जेर होगा तो कैसे पढ़ेंगे, ये इस बारे में हमने पिछली वीडियो में अच्छे से डिस्कस कर लिया है। अब हम दूसरा हिस्सा इसको शुरू करने जा रहे हैं। पहला हिस्सा बुर्रिदा से लेकर हमने अय्याना तक मुकम्मल कर लिया था और अब यहाँ तक, और अब हम इसका दूसरा हिस्सा शुरू करने जा रहे हैं। तख्ती को मैं 3 या 2 से 3-4 हिस्सों में इसलिए तकसीम कर देती हूँ ताकि आप लोग को पढ़ने में आसानी हो और आप लोग को इसके हिस्सों से सबक मिल सके। तो चलिए दूसरा सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा या ज़ेर इज्जा अल ज़बर या, इज्जा काफ ज़बर का, इज्जाका वक़ुफ़न इज्जाक। लाम लाम ज़ेर लिल, लाम खड़ा ज़बर ला, लिल्ला हा ज़ेर ही, लिल्लाहि वक़ुफ़न लिल्लाह। ता ज़बर ता, जीम लाम ज़बर जल, लाम खड़ा ज़बर ला, तजल्ला वक़ुफ़न तजल्ला। वक़ुफ़न के बाद मैं आप लोग को इसलिए बताती हूँ ताकि अगर कुरान पाक में ये लफ्ज आ जाए तो आप लोग को वक़्फ करने में मुश्किल पेश ना आए। ता ज़बर ता, स्वाद दाल ज़बर स्वाद, दाल खड़ा ज़बर दा, तस्वद्दा वक़ुफ़न तस्वद्दा। ता ज़बर ता, ज़ा काफ ज़बर ज़क, काफ खड़ा ज़बर का, तज़क्का वक़ुफ़न तज़क्का। ता ज़बर ता, वाव लाम ज़बर वल, लाम खड़ा ज़बर ला, तवल्ला वक़ुफ़न तवल्ला। ता वाव ज़बर तौ, वाव अलिफ ज़बर वा, तौवा। बा दो ज़बर बन, तौवाबन वक़ुफ़न तौवाबा। सा जीम ज़बर सज, जीम अलिफ ज़बर जा, सज्जा। जीम दो ज़बर जन, सज्जाजन वक़ुफ़न सज्जाजा। गैन सीन ज़बर वस, सीन अलिफ ज़बर सा, वस्सा। क़ाफ दो ज़बर क़न, वस्साक़न वक़ुफ़न वस्साक़ा। आप लोग देख रहे होंगे कि मैं तशदीद वाले हुरूफ को बहुत सख्ती के साथ पढ़ रही हूँ, क्योंकि मैं पहले ही तशदीद वाली तख्ती में बता दिया गया था कि तशदीद वाला हुरूफ सख्ती के साथ जरा रुक कर पढ़ना है, तो मैं उसी तरीके से अदा कर रही हूँ। फ़ाइन ज़बर फ़ाइन अलिफ ज़बर आ, फ़आ। लाम दो पेश लुन, फ़अलुन वक़ुफ़न फ़अल। काफ दाल ज़ेर किज़, दाल अलिफ ज़बर ज़ा, किज़्ज़ा। बा दो ज़बर बन, किज़्ज़ाबन वक़ुफ़न किज़्ज़ाबा। वाव हा ज़बर वह, हा अलिफ ज़बर हा, वहा। जीम दो ज़बर जन, वहाजन वक़ुफ़न वहाजा। मीम पेश मु, मीम दाल ज़बर मद, दाल ज़बर दा, मुमद्दा, दाल ज़बर दा, मुमद्ददा। ता दो ज़ेर तिन, मुमद्ददतिन वक़ुफ़न मुमद्ददा। मीम पेश मु, काफ रो ज़बर कर, रो ज़बर रो, मुकर्रमा। मीम ज़बर मा, मुकर्रमा। ता दो ज़ेर तिन, मुकर्रमतिन वक़ुफ़न मुकर्रमा। रॉ को मैंने मोटा करके पढ़ा है क्योंकि रॉ के ऊपर ज़बर है, तो यहाँ लिखा गया है कि सब हुरूफ को मोटा करके पढ़ें, तो मैं ऐसे ही पढ़ रही। और माल्टा निशान पर इख्फा करें, तो यहाँ पे मैंने इख्फा करूंगी। यहाँ पे किया था, यहाँ पे भी किया,
یہاں پہ بھی کیا. میم پیش منہ کاف رو زبر کر رو زبر رو مکر رو میم زبر ما مکرمہ تا دو زیر تن مکرمۃ وقوفا مکرمہ. میم پیش منہ توہا زبر تو ہا زبر ہا متوہا رو زبر رو متوہرا تا دو زیر تن مطهرة وقوفا مطهر. وسين زبر والسين زبر سا والسا ميم ألف مد زبر ما همزة زير إي والسماء وقوفا والسماء. واو تا زبر وتا زبر تا وتا رو الف مد زبر رو همزة زير إي والترائي با زير بي والترائب وقوفا والترائب. واو نون زبر ون نون کھڑا زبر نا ونّا شین زیر شی تو کھڑا زبر تو والناشطا تا زیر تی والناشطات وقوفا والناشطات. اب یہ نون دیکھیں ریڈ سے بنا ہوا ہے مطلب لال سے, تو جو سرخ نشان پر ہوگا وہ غنہ کریں گے اس کو. تو میں نے یہاں پہ غنہ کیا ہے ون ایسے غنہ ہوتا ہے. واو نون زبر ون نون کھڑا زبر نا ونّا زا زیر زی عین کھڑا زبر ع والنازع تا زیر تی والنازعات وقوفا والنازعات. واو سین زبر بس سین کھڑا زبر سا وسا با زیر بی حا کھڑا زبر حا والسابحا تا زیر تی والسابحات وقوفا والسابحات. فا سین زبر فس سین کھڑا زبر سا فسا با زیر بی قاف کھڑا زبر قا فالسابقا تا زیر تی فالسابقات وقوفا فالسابقات. فالام زبر فل میم پیش منہ فلمو دال با زبر دب با زیر بی فالمدبی رو کھڑا زبر رو تا زیر تی فالمدبرات وقوفا فالمدبرات. تابا پیش تب لام سین زبر لس تبلس سین زبر سا تبلسا رو الف مد زبر رو حمزہ زیر ای رو پیش رو تبلسرائر وقوفا تبلسرائر. فا زبر فا میم ہا زبر مہ ہا لام ہا زیر ہی فمہ ہی لام لام زیر لل فمہ ہی لل کاف کھڑا زبر کا فا زیر فی فمہ ہی لل کافی رو یا زیر ری نون زبر نا فمہ ہی لل کافرین وقوفا فمہ ہی لل کافرین. بالام پیش بل خانون پیش خن نون زبر نا بالخن سین لام زیر سل بالخن سل جیم زبر جا واو الف زبر وا بالخن سل جوا رو لام زیر رل کاف نون پیش کن نون زبر نا بالخن سل جوار الکن سین زیر سی بالخنس الجوار الكنس.
دوبارہ سے پڑھ کے بتاتی ہوں. بالخنس الجوار الكنس. وقوفا. بالخنس الجوار الكنس. جس پہ بھی جزم ہوگا وہ پہلے والے حروف کے ساتھ مل کر پڑھا جائے گا. لام بھی جزم ہے تو ہم نے اس کو رو سے ملایا. اسلام پہ جزم ہے تو اس پہ ہم نے سین سے ملایا. جزم والا حروف پہلے والے حروف سے مل کر پڑھا جاتا ہے. حمزہ ہا زیر اہ دال زیر دی اہ دی. صاد زبر نس صاد زیر سی سوی اہدینا سوی. رو الف زبر رو اہدینا سوی رو. طالم زبر طل میم سین پیش مس اہدینا الصراط المس. تا زبر تا قاف یا زیر قی اہدینا الصراط المستقیم. میم زبر ما اہدینا الصراط المستقیم. وقوفا اہدینا الصراط المستقیم. یہ بھی ہدایت پڑھ لیتے ہیں کہ اگر یہ قرآن نورانی قاعدہ آپ نے بچے کو پوری محنت کے ساتھ حجہ اور رواں دونوں طرح سے خوب یاد کروا دیا تو انشاءاللہ یہ محنت آپ کی رنگ لائے گی اور قرآن کریم بچوں کو آسانی سے پڑھ سکیں گے. جب قرآن پاک پڑھتے ہیں تو یہ سارے لفظ آ رہے ہوتے ہیں اور بچوں کو وہاں پہ حجہ کرنے نہیں آ رہا ہوتا کیونکہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ جزم کیا ہوتا ہے, تشدید کیا ہوتا ہے, غنہ کہاں کیا جاتا ہے, اخفا کس کو کہتے ہیں, مشدد کیا ہوتا ہے, مد کیا ہوتا ہے, کھڑا زبر کیا ہوتا ہے, اس کو کتنی مقدار میں پڑھا جاتا ہے. تو کسی بارے میں بچوں کو علم نہیں ہوتا اور جب نہیں ہوتا علم تو ان سے قرآن پاک بھی نہیں پڑھا جاتا. اور اگر پڑھ بھی جائیں کسی صورت کی رٹا لگوانے میں لوگ ہوتے ہیں کہ کروا دیتے ہیں, لیکن اگر رٹا لگوا کے بھی پڑھا دیا جائے تو پھر آگے مشکل ہوتی ہی ہوتی ہے جب ان کو حجہ نہیں آ رہی ہوتی. تو کوشش یہ کہ اس نورانی قاعدہ کو اتنے اچھے سے بچے کو یاد کروا دیا جائے, ہر ایک لفظ کی مطلب بتا دیا جائے, پڑھنا سکھا دیا جائے تاکہ اس کو قرآن پاک پڑھنے میں بہت آسانی ہو اور آپ کی محنت رنگ لائے. قرآن پاک جب بچہ پڑھے گا تو آپ لوگوں کے لیے بھی آسانی ہو. میری ویڈیو مطلب میرا یہ سیکنڈ پارٹ کمپلیٹ ہو چکا ہے. اگر آپ لوگ اس میں کوئی مشکل پیش آئے یا کوئی غلطی مجھ سے ہوئی میں اس کی معافی مانگتی ہوں. اور اگر اس میں کوئی مشکل پیش آتی ہے تو آپ ڈسکرپشن میں مجھ سے اس کے بارے میں ضرور پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم.